السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله هاي الحمد لله طواف فيها بس تنوري بيتي ما شاء الله الحمد لله ہم نے طواف مکمل کر لیا ہے تو ابھی ہم نے دو نفلیں ادا کر لی ہیں دعائیں بھی مانگی ہیں انشاءاللہ اللہ ہر کسی کو اپنے در پہ بلوائے تو آپ کو حرم شریف کا بھی زیارت کرواتے ہیں تو انشاءاللہ دعائی کریں گے اللہ تعالیٰ ہر کسی کو اپنے گھر پہ بلائے اوپر والے فلور بھی ماشاء اللہ اچھا یہ ماشاء اللہ آخری فلور ہے تو سامنے عمرہ کرنے والے بھی جا رہے ہیں احرام والے سامنے خادم الحرمین جو ہیں صفائی بھی کر رہے ہیں دیکھ رہے سامنے ماشاء اللہ یہ تعلیم بھی دی جا رہی ہے مدرسہ چل رہا ہے دیکھ Oh.
شاء الله ديكم سامي مازال رام شريف. أن قلبي له طاب شوقا إلي ليس أرجو سوى شربة من يدي الصلاة علي والسلام علي كان في هديه من بھی کر لیں اور شیئر بھی کر لیں اوکے اللہ ہمارے ویڈیو بھائی کو